السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حمد باری تعالیٰ کے چند شعر سماعت فرما لیں۔ رب کی رضا کی خاطر، رب کی رضا کی خاطر، رب کی رضا کی خاطر جاؤں کہاں کہاں، رب کی رضا کی خاطر جاؤں کہاں کہاں، بجھتا ہوا چراغ جلاؤں کہاں کہاں، بجھتا ہوا چراغ جلاؤں کہاں کہاں، رب کی رضا کی خاطر۔ کہیں شرک کی ہے ظلمت، کہیں بدعتوں کی کھائی، کہیں شرک کی ہے ظلمت، کہیں بدعتوں کی کھائی، تیرے دین ہی کی خدمت مجھ کو ہے دل سے بھائی، تیرے دین کا شجر میں، تیرے دین کا شجر میں، تیرے دین کا شجر میں لگاؤں کہاں کہاں، تیرے دین کا شجر میں لگاؤں کہاں کہاں، رب کی رضا کی خاطر جاؤں کہاں کہاں، رب کی رضا کی خاطر۔ دنیا کی اکثریت رب کو بھلا رہی ہے، دنیا کی اکثریت رب کو بھلا رہی ہے، شیطان کی راہ پہ چل کر دوزخ کو جا رہی ہے، دنیا کی اکثریت رب کو بھلا رہی ہے، شیطان کی راہ پہ چل کر دوزخ کو جا رہی ہے، جنت کی راہ کس کو، جنت کی راہ کس کو، جنت کی راہ کس کو دکھاؤں کہاں کہاں، جنت کی راہ کس کو دکھاؤں کہاں کہاں، رب کی رضا کی خاطر جاؤں کہاں کہاں، رب کی رضا کی خاطر۔ تیرے دین کے محافظ دنیا سے جا رہے ہیں، تیرے دین کے محافظ دنیا سے جا رہے ہیں، قرآن کے تیرے دشمن میدان میں آ رہے ہیں، خون جگر میں اپنا، خون جگر میں اپنا، خون جگر میں اپنا دکھاؤں کہاں کہاں، خون جگر میں اپنا دکھاؤں کہاں کہاں، رب کی رضا کی خاطر جاؤں کہاں کہاں، رب کی رضا کی خاطر۔ یا رب ہے تیرا رفعت بالکل خطا سراپا، یا رب ہے تیرا رفعت بالکل خطا سراپا، تیرے غضب سے مولا اکثر ہے کانپ جاتا،
या रब है तेरा रिफ़त बिल्कुल खता सरापा, तेरे गज़ब से मौला अक्सर है काँप जाता, तेरे गज़ब से किसको, तेरे गज़ब से किसको, तेरे गज़ब से किसको डराऊं कहाँ कहाँ, तेरे गज़ब से किसको डराऊं कहाँ कहाँ, रब की रजा की खातिर जाऊं कहाँ कहाँ, बुझता हुआ चराग जलाऊं कहाँ कहाँ, रब की रजा की खातिर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें।